बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। कुरान मजीद में 4 गुमराह कौमों की दलील पेश की गई है, जिसमें मुशरिकीन, मुनाफिकीन, यहूदियों और ईसाइयों से बहस व मुबाहशा किया गया है। उस बहस व मुबाहशे में को 2 हिस्से में, पहला वो है जिसमें उनके गलत अकीदों की तरदीद की गई है, दूसरे हिस्से में उनके एतरादात और शबहात का जवाब दिया गया है। नंबर 1, मुशरिकीन के जो अकीदे थे। मुशरिकीन अपने आप को जन्नती कहते थे। उनका दावा था कि वो दीन इब्राहिमी पर चलते हैं। जन्नती वो हैं जो इब्राहिमी दीन की पैरवी करें और इब्राहिमी तरीका इख्तियार करें। तो इब्राहिमी तरीके में दरज जलील चीज़ें शामिल हैं मेरे प्यारे नाज़रीन। इसमें बहुत सारी जितनी भी हम करते हैं, नमाज, सदका, रोज़ा, ज़कात, वजू, सब कुछ इसमें ज़रूरी है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर देना और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, मुशरिकीन की अक्सरियत उन सब बातों को झुठला चुकी है। इस तरह कत्ल, चोरी, जिना, सूद और डाका भी दीन इब्राहिम में हराम था और उन तमाम चीज़ों को बुरा समझा जाता था। मगर मुशरिकीन में ये सब बुराइयों मौजूद थी और वो अपनी ख्वाहिशों के पीछे पीछे चलते थे। वो शिरक करते थे, क़यामत को नहीं मानते थे। वो नबुवत वे रिसालत के मुनकर थे, मना करते थे। उनके यहाँ जुल्म व ज़्यादती और हर किस्म की बुराई आम थी। जालियत के बुरे रस्म रिवाज थे, उनमें सच्ची इबादत की रूह ख़त्म हो चुकी थी। अब उन तमाम उमूर की तस्दीक की जाती है। नंबर 1, शिरक, अल्लाह ताला की सफ़ात को दूसरों की तरफ मंसूब करना शिरक है। मसलन कायनात में किसी और के इरादे और इख्तियार का तसरुफ मानना। जैसे अल्लाह ताला जब किसी काम का इरादा करता है तो कुन कहता है तो वो काम हो जाता है। इसी तरह कोई दूसरा भी कर सकता है। तो ये अकीदा रखना कि अल्लाह ताला के अलावा कोई और भी गैब का इल्म रखता है, अल्लाह ताला के अलावा कोई और भी शफा दे सकता है, अल्लाह ताला के अलावा किसी दूसरे के पास नफ़ा व नुकसान पहुँचाने का इख्तियार तस्लीम करता, ये सब मुशरिकाना अकीदे हैं जिनमें अल्लाह ताला की सफ़ात को गैरुल्लाह की जानिब मंसूब किया जाता है। अरब के मुशरिकीन ये तो मानते थे कि उस कायनात का खालिक, मुंतजिम और मदबर सिर्फ अल्लाह ताला है और ये कि उसके इरादे और फैसले अटल होते हैं। मगर वो ऐसे शिरक में मुब्तला थे जिसका ताल्लुक बंदों के हालात से है। चुनाचा वो समझते थे कि जिस तरह कोई बादशाह अपने किसी नाइब या अफसर को किसी इलाके में भेजता है तो उसे बाइख्तियार रहना कर भेजता है ताकि वो बादशाह की अदम मौजूदगी में अपने राय और फैसले से सरकारी उमूर सर अंजाम दे सके। जाहिर है कि बादशाह हर जगह छोटे छोटे मामलात पर खुद तो जा नहीं दे सकता, इसलिए वो अपने मातहों को इख्तियार दे देता है कि वो जिस तरह मुनासिब समझे काम करें। बादशाह अपने मातहतों की सिफारिश भी कबूल करता है। इसी तरह अल्लाह ताला अपने बाद बंदों को खुदाई सफ़ात और इख्तियारात अता फरमाते हैं, जिनकी खुशनुदगी और नाराज़गी का असर आम लोगों पर पड़ता है। इसलिए आम लोगों उन खास बंदों का तकर्रुब और उनकी खुशनुदी हासिल करना जरूरी समझते हैं ताकि बादशाह हकीकी के दरबार में यजीराई हो और उन खास बंदों की सिफारिश से अपनी हाजतें और मुरादें भी पूरी हो जाएं। यही वजह है कि मुशरिकीन अल्लाह ताला के बाद खास बंदों को सजदा करना भी जायज़ समझते थे। यानी कि जैसे कोई उनका कोई बड़ा हो उनको भी वो सजदा करते थे। ये सब जो शिरक है, उनके नाम पर जानवरों की कुर्बानी करते थे,
ان کے ناموں کی قسمیں کھاتے تھے اور ان سے اپنی مرادیں مانگتے تھے، ان کو خدائی اختیارات میں شریک مانتے تھے۔ انہوں نے خاص بندوں کی پوجا کے لیے پتھر، لکڑی، لوہے اور بادے دھاتو کے بت بنا رکھے تھے اور وہ کعبے کے چاروں طرف اند رکھے تھے۔ ان مشرکین لوگوں نے، یعنی کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کیا حالات تھے، اتنے بد سے بدتر تھے وہاں پہ، اتنے وہ بالکل اپنے بت پرست ہو سکے تھے وہ مشرکین، لیکن بولتے تھے ہم ابراہیم ہیں۔ تو چل کر جاہلوں نے انہیں بتوں اور مورتیوں کو چھوٹے چھوٹے خداؤں کا درجہ دے دیا اور اس طرح شرک کی گمراہی تمام عرب میں پھیل گئی۔ اور دوستو، تسبیح سے مراد ہے انسانی صفات کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے منسوب کرنا۔ مشرکین کا عقیدہ تھا کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، اللہ ان کے سفارش قبول کرتا ہے چاہے اسے پسند ہو یا نہ پسند ہے، جیسا کہ بادشاہ اپنے درباریوں کے بعد باتیں نہ چاہتے ہوئے بھی مان لیتے ہیں، اسی طرح جب مشرکین اللہ تعالیٰ کے علم، اس کے سننے اور دیکھنے کی صفات کا ذکر سنتے تو ان کی حقیقت سمجھنے سے قاصر رہتے، بلکہ وہ ان کو بھی انسانی علم اور انسان کے سننے دیکھنے کی طرح خیال کرتے۔ اس کے علاوہ وہ اللہ تعالیٰ کی ہستی اور اس کے وجود کو بھی انسانی جسم کی طرح تصور کرتے، جس کے قیام کے لیے خاص جگہ کا ہونا ضروری ہے۔ تو دوستو، تحریف کا مطلب یہ ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد طویل عرصے تک ابراہیمی دین پر قائم رہی، پھر باس نبوی سے 300 برس پہلے عمر بن لہی نامی ایک ملعون شخص پیدا ہوا جس نے ان میں بت پرستی شروع کرا دی۔ اسی نے بحیرہ صاحبہ، حام اور تیروں کے ذریعے فال گیری جیسی بدعتیں ایجاد کی، اسی نے یہاں پہ بت پرستی چالو کر دی۔ تو مشرکین نے ان تمام رسوم و رواج کو اپنے باپ دادا کا طریقہ سمجھ کر اختیار کر لیا اور اس آبائے پرستی کو اپنے حق میں ایک دلیل بنا لیا۔ تو عقیدہ رسالت و آخریت اگرچہ گزشتہ انبیاء علیہ السلام کے ہاں بھی قیامت اور حشر و نشر کے عقیدے کا ذکر ملتا ہے، لیکن اسے اتنی وضاحت اور تفصیل سے نہیں بیان کیا گیا جیسے قرآن نے بیان کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مشرکین اس عقیدے سے ناواقف تھے۔ اسی لیے عرب کے مشرکین اگرچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بلکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کو مانتے تھے، لیکن چونکہ انبیاء کرام انسانی جسم اور انسانی صفات رکھتے تھے جو ان کی نبوت کے جمال کا ایک حجاب اور پردہ ہوتا تھا، اس لیے یہ لوگ ان کے بارے میں شک و شبہ میں پڑ گئے۔ ان کو یہ معلوم نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے انبیاء کرام کو بھیجا۔ وہ قاصد اور قاصد کو بھیجنے والے میں مشابہت کے قائل تھے، اس لیے وہ نبوت اور رسالت کے صحیح عقیدے سے ناواقف تھے اور اسے ایک ناممکن چیز سمجھتے تھے۔ اس بارے میں ان کے فضول اور بے معنی اعتراضات تھے، مثلا نبی کھانا کیوں کھاتا ہے یا پانی کیوں پیتا ہے؟ اللہ نے انسانوں کو بجائے فرشتوں کو کیوں نہیں بنایا؟ ہر شخص کے پاس الگ سے وحی کیوں نہیں آتی؟ غرض اسی طرح کی بہت سی نامعقول باتیں تھیں جو ان کا عقیدہ بن چکی تھی۔ میرے پیارے ناظرینوں، یہی مشرکین تھے۔ ایک مثال میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کو ان مشرکین کی صحیح حالت کا اندازہ کرنا ہو تو موجودہ زمانے کے اجمی جاہل عوام کو دیکھ لیں کہ ان کے ہاں ولایت کا کیا تصور ہے، جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ پہلے زمانے میں بہت سے اولیاء اللہ ہوتے تھے لیکن اب وہ کہیں موجود نہیں۔ یہ لوگ قبروں اور آستانوں پر جاتے ہیں اور وہاں طرح طرح کے مشرکانہ اعمال کرتے ہیں اور ان میں بھی تسبیح اور
تحریف کے غلط تصورات پیدا ہو چکے ہیں۔ ایک صحیح حدیث میں ہے، تم لوگ بھی پہلی گمراہ قوموں کی پیروی کرو گے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ قوموں کے غلط عقائد اور برے اعمال میں ایسے ایک چیز بھی ایسی نہیں جس کا ارتکاب آج مسلمان کر رہے ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں اس آپس سے محفوظ رکھے۔ میرے پیارے دوستو، ہمیں محفوظ رہنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف مشرکین ہی نہیں، اس وقت کی ساری دنیا گمراہی ہے میں مبتلا تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے رحمت جوش میں آئی اور اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب کی زمین میں اتارا، اور میرے دوستو فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ ابراہیمی طریقہ اختیار کر کے تبلیغ کریں۔ اس طرح سے میرے پیارے دوستو پھر سے ابراہیمی تاریخ، ابراہیمی عقیدے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رہے۔